निकलती है सजदा सहरा मैं तेरा शुक्र अदा करता हूँ पढ़िए सल्लल्लाह पेश कर रहा हूँ हजूर की तशरीफ आदि पर मैं तमाम खेड़ा की सरजमीन के नौजवानों को हजूर की आमद पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। اشتي آمد رسول الله الله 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 قولوا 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 الله الله جشن آزادی ہو نا جس میں یوم آزادی ہر کوئی جھنڈا اٹھائے گا آج ہے جشن آزادی آج جھنڈا اٹھے گا آج اس کے مصطفیٰ کا جھنڈا اٹھے گا جو نبی کا غلام ہے وہ اپنا ہاتھ کھڑا کرے ایک منٹ کے لیے آدمی جلی ہوگا یہ ہے جشن آمد رسول اس کے آگے ہے جشن باہو نبی کا غلام بن کے اپنے ہاتھ کا جھنڈا بنا کر جس کے آمد رسول اللہ ہی اللہ جس کے آمد رسول اللہ ہی اللہ جس کے آمد رسول اللہ ہی اللہ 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 رسول
Allah, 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 All